یا ایو الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، اہل ایمان مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے. ان اللہ مع الصابرین، یقیناً اللہ صابروں کے ساتھ ہے، صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، کبھی نہ کہنا اس کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے کہ وہ مردہ ہے. بل احیاء ولكن لا تشعرون، وہ زندہ ہے لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں. ولنبلونکم، اور ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے. بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، خوف سے آزمائیں گے، بھوک سے آزمائیں گے، فاقے آئیں گے. وبشر الصابرین، اے نبی بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں کو، جب ان پر کوئی مصیبت آئے، کوئی تکلیف آئے، کوئی آزمائش آئے تو وہ کہے